बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुफरान अहमद चिश्ती और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सियासत और रियासत। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम मीडिया के ऊपर जो क्रंच है उस पर गुफ्तगू करेंगे। हमने गुफ्तगू के लिए दावत दी है, CEO हैं स्मार्ट वेज कम्युनिकेशन प्राइवेट लिमिटेड, जनाब लियाकत लाज। बहुत शुक्रिया सर, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया। थैंक यू, बहुत शुक्रिया। आपका भी शुक्रिया कि आपने हमें मौका दिया कि हम अखबार हक़ के ऑफिस में विज़िट करें और ये इट्स आवर ब्लेसिंग कि हम आपको आए, थैंक यू, विज़िट किया। अच्छा सर, स्मार्ट वेज एडवर्टाइजिंग एजेंसी इस्लामाबाद की लीडिंग एजेंसी है। किस तरह आपने ये सफ़र किया, अपनी मेहनत के बारे में थोड़ा सा हमें बताइए। किस तरह आपने इस एजेंसी को लीडिंग एजेंसी इस्लामाबाद की बनाया? जी अल्हम्दुलिल्लाह, पहले तो ये है कि मैंने स्टार्ट ही एज ए वर्कर लिया और बिल्कुल ही एक लीस्ट लेवल पे काम स्टार्ट किया। सही। तो 2002 से ये सफ़र का आगाज़ हुआ और उसके बाद फिर काफ़ी बड़ी एजेंसीज़ में जॉब की, सर्विसेज की। सही। तो अल्हम्दुलिल्लाह फिर 2013 में मैंने ये अपनी इस्टेब्लिश की थी। सही। सो जो इसमें मैंने देखा है वो इंसान की ज़िंदगी में जो टर्निंग पॉइंट होता है वो कोई अल्फाज होते हैं। तो मुझे किसी ने ये बोर्ड इन माइंड कराया ये अल्फाज कि लक फेवर बोल्ड। तो हम चूँकि एक नौकरी पेशा लोग थे, हमारे लिए मसला था कि हम किस तरीके से इसको करेंगे, सिलसिला आगे बढ़ाएंगे। मगर वो लक फेवर बोल्ड से जो है ना, वो इसमें मुझे बड़ी इनकरेज हुई और मैंने अपना ऑफिस स्टार्ट किया 2013 में। सही। तो फिर दूसरी बात यह है कि मुसम्मम इरादे आधी कामयाबी होते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैंने फिर इसी को किया कि हमने आगे बढ़ना है और एजेंसी को एक नेशनल लेवल पे खड़ा करना है। सही। तो बस मेहनत पे यकीन किया और अल्हम्दुलिल्लाह उससे आज हम एक अच्छे मुकाम पे खड़े हुए। सही। अच्छा लियाकत साहब, 2002 से आपने स्टार्ट किया, बिल्कुल यंग एज आपकी होगी, अभी भी एज आपकी इतनी नहीं है और इतनी स्ट्रगल आपने की। क्या क्या मुश्किलात आपको दरपेश रही 2013 तक जब आपने अपना ऑफिस माशाल्लाह एस्टेब्लिश कर लिया? जी एक्चुअली मुश्किलात तो होती हैं कि कोई भी काम आप कर रहे होते हैं तो वो नया सा फील होता है ना कि यार मैं कैसे करूँगा। अब जब कोई बंदा नौकरी कर रहा होता है तो उसकी नौकरी ऐसी होती है कि यार वही बस करता रहूँ। अब जब किसी नए काम में जाएगा तो इसको ये सोचेगा कि यार ये तो नया है, तो मुश्किल ही लगेगा वो। जब उसको आप कर गुजरते हैं, आगे बढ़ते हैं तो वो बहुत आसान होता है। बिल्कुल सही। तो इसलिए वो जो सारे काम हुए हैं वो पहले तो मुश्किल लग रहे थे, अब वो सारे आसान लग रहे हैं। तो जो अब आगे वाले हैं वो अब सारे आसान लग रहे हैं, मुश्किल नहीं लग रहे। सही। अच्छा सर, आपकी एडवर्टाइजमेंट एजेंसी जो है वो किन किन डिपार्टमेंट्स को डील कर रही है? उसमें प्रिंट मीडिया आता है और सोशल मीडिया भी आता है या अपना इलेक्ट्रॉनिक मीडिया किसको आप ज़्यादा डील कर रहे हैं? बेसिकली हम प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक दोनों मीडिया में काम करते हैं और ख़ास तौर पर गवर्नमेंट और प्राइवेट दोनों एरियाज़ में हम काम कर रहे हैं। सही। तो प्राइवेट में भी हमारे पास अच्छी क्लाइंटेल है, एट द सेम टाइम गवर्नमेंट का भी हम बहुत बेहतर काम कर रहे हैं। सही। अच्छा सर, अखबारात की क्या समझते हैं, क्या वजह है कि आजकल उनके ऊपर जो क्रंच चल रहा है उसकी बेस क्या समझते हैं आप? बुनियादी वजह क्या आप बताएंगे? सर इस वक्त तो जो क्रंच है अखबारात के लिए ख़ास तौर पर, क्योंकि प्रिंट मीडिया और डिजिटल मीडिया आजकल आ गया है। तो नो डाउट कि प्रिंट मीडिया की अफादियत एट द सेम टाइम वही है, मगर हम लोगों ने ख़ुद से इसको जो है ना डीप्रायोरिटाइज कर दिया। अच्छा। हम इसको खुद ही वो मतलब अब आपका अगर पेपर है, एक अच्छा पेपर है, आपने इसको कलर रखा हुआ है और आप इसकी रीच बढ़ाएं, इसकी सर्कुलेशन बढ़ाएं, इसमें लिखने वाले ऐसे लोगों को लाएं कि जो लोगों के लिए लोग उनको पढ़ने में अच्छा मतलब फील करें, वो समझें कि यार मुझे इसका कॉलम पढ़ना है, मुझे इनकी खबरें पढ़नी है। और इस तरह है। प्लस ये है कि आपको उसकी सर्कुलेशन को बढ़ाना चाहिए। सही। और जो उसका लुक है उसको आपको बेहतर करना पड़ेगा। सही। तो फिर इसी से ये माइलेज अचीव होगा। सही। अच्छा, अभी आपके किन किन शहरों में ऑफिसेज हैं? किस तरह आपने डेवलप किया है अपनी कंपनी को, थोड़ा सा हमें बताएं। जी अल्हम्दुलिल्लाह, अब तो हम KP में बहुत बेहतर काम कर रहे हैं। सही। और पंजाब में भी बहुत बेहतरीन हम काम कर रहे हैं और सिंध ऑफिस भी अभी हमने इस्टेब्लिश किया है। सही। तो पिंडी में भी हमने ऑफिस बनाया हुआ है, वी आर वेरी क्लोज टू यू, मतलब सामने ही है दुबई प्लाजो में। अच्छा। और इसी तरह फिर हमने 0 पॉइंट पे अपना हेड ऑफिस है। इसका मतलब पूरे पाकिस्तान में माशाल्लाह आप जी हाँ, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ऐसा ही है। सही। अच्छा, एक अखबार को क्या क्या फार्मेलिटीज़ पूरी करनी चाहिए कि उनको बेहतर एडवर्टाइजमेंट मिल सके? एक्चुअली सबसे बड़ा जो एडवर्टीज़मेंट का आपको इम्पैक्ट है तो वो PR है कि आपकी PR बहुत अच्छी होनी चाहिए और उसी PR की बेस पे ही आज मतलब सारे लोग कामयाब हैं। अगर आप पे कोई कहीं जानने वाले लोग बैठे हैं तो उनसे आप अपनी फेवर ले सकते हैं।
پلس یہ ہے کہ آپ کے اخبارات کی اپنی کریڈیبلٹی جو آپ کے اخبار کی ہے وہ بھی بہت بہترین ہونی چاہیے. اس کو لوگ پڑھتے ہوں, وہ لوگ جانتے ہوں کہ یار یہ اخبار ہے, اور اس سے لوگوں کو اس کو ریسپانس بھی آتا ہو. اب خاص طور پر جو میٹروپولیٹن اخبار ہیں ان کی لوکل خبریں جو ہیں, خاص طور پر آپ دیکھیں کہ جو ریجن کی کوئی ایسی خبر ہو جو نیشنل ڈیلیز جو ہیں اس کو وہ لیڈ نہیں بناتے, مگر اگر اس کو آپ لیڈ بنا لیں تو لوگ اپنے لوکل جو اسلام آباد راولپنڈی کے میٹروپولیٹن کے لوگ ہیں وہ اس کو پریفر کریں گے. جس طرح لاہور میں دیکھیں سٹی 42 کو زیادہ دیکھا جاتا ہے کیونکہ وہ جو چینل ہے وہ ایز کمپیئر ٹو ہاں لوکل ہیں تو وہ اس کو پریفر کرتے ہیں. تو ریجنل ڈیلیز میں بھی یہی چیز ہے کہ جو ریجنل اخبارات ہیں ان کو لوگ اس لیے پڑھتے ہیں کہ میرے گلی محلے کی, میرے ناظم کی, میرے سٹی میئر کی, میری ان لوگوں کی خبریں ہوں گی. تو ان کو اس سے غرض نہیں ہوتی کہ جو نیشنل لیول پہ پی ایم نے کیا کہا یا وزیر اعلیٰ نے کیا کہا یا نیشنل لیول پہ پالیسیز کیا چل رہی ہیں. تو ان کو اس سے غرض ہوتی ہے کہ ان کے جو ریڈیس میں خبریں ہیں وہ کیسی ہیں, ان کا محل وقوع میں کیا چل رہا ہے. تو میرا خیال ہے اس کو پرائرٹی دیں تو بھی ہمارے جو اخبارات ہیں وہ اچھا لوگوں میں ریچ ہو سکتے ہیں, ان کو مائلیج اچھا مل سکتا ہے, ریڈرشپ میں اس میں اضافہ ہو سکتا ہے. صحیح. اچھا, کیا حکومتی پالیسی ایڈورٹائزمنٹ میں کوئی رخنہ پیدا کرتی ہے کہ آپ نے ان لوگوں کو اشتہارات دینے اس اخبار کو؟ کیا حکومت کے بھی ناپسندیدہ کچھ ہوتے ہیں, اس کے بارے میں تھوڑا سا بتائیں. نہیں, گورنمنٹ کی تو اپنی پالیسیز ہیں, وہ جب چاہے جس طرح چاہے اس کو وہ مینیج کرتے ہیں. اور میرا نہیں خیال کہ اس میں کوئی کسی طور پر گورنمنٹ انفلوئنس کرے, لیکن میری سجیشنز یہ ہوں گی کہ گورنمنٹ کے آفیسرز کے ساتھ ٹاپ لیولز پہ جو آفیسرز بیٹھے ہیں ان کے ساتھ اچھی پی آر ہونی چاہیے تاکہ وہ پرائرٹی دیں آپ کے اخبار کو. صحیح. نہیں, کیا وہ ایجنسی کو ڈسٹرب کر سکتے ہیں, آپ کو وہ پریشرائز کر سکتے ہیں کہ آپ نے اس اخبار کو ایڈ دینا ہے, اس کو نہیں دینا؟ نہیں, یہ تو ایس او پیز ہوتے ہیں نا, ان کی پالیسیز ہوتی ہیں, وہ جب آ جاتی ہیں تو وہ جیسے وہ کہتے ہیں ویسے ہی ہوتا ہے. صحیح. حکومتی پالیسی آپ کو ڈسٹرب نہیں کرتی؟ ہمیں پالیسیز ڈسٹرب نہیں کرتی انلیس کہ کوئی ایسا اس میں ہو کہ جس سے پوری ہماری صنعتی کرنچ کا شکار ہو. صحیح. تو وہ نہ ہو تو کوئی ایسا ایشو نہیں ہے. اچھا, ایک ایڈورٹائزمنٹ ایجنسی کس چیز کو دیکھتی ہے, اخبار میں کیا چیز دیکھتی ہے, پھر اس کو اشتہارات جو ہے وہ زیادہ دیتی ہے کہ اس میں اخبار کی یہ چیز جو ہے وہ اچھی ہے, اس کی رینج اچھی ہے, کیا اس کی سرکولیشن اچھی ہے, کس چیز پر آپ جو ہے وہ زیادہ پریفر کرتے ہیں اخبار کو؟ دیکھیں, سب سے پہلے تو اخبار خود بولتا ہے نا, کہ لوگ بولتے ہیں, ورڈز آف ماؤتھ ہوتا ہے, لوگ کہتے ہیں کہ جنگ سب سے اچھا اخبار ہے. صحیح. اب اخبار پھر ایڈورٹائزنگ ایجنسی خود سے اشتہار نہیں دے رہی ہوتی چونکہ وہ کلائنٹ کا ہوتا ہے. صحیح. تو کلائنٹ اگر اس کو سمجھتا ہے کہ میرا اس اخبار میں ایڈ لگے, اچھا, تو وہ آٹومیٹیکلی جو ہے نا وہ اس کو یہ ایڈ جاتا ہے. اب جہاں پر فیور کی بات ہے یا پھر ہم سمجھتے ہیں پروفیشنلز کے طور پر کہ یہ اخبار بہت اچھا جا رہا ہے, تو ایز اے اس کا پروجیکشنز اور وہ بہتر بنانے کے لیے ہم بھی کلائنٹ کو ریکویسٹ کر لیتے ہیں کہ جی یہ اچھا اخبار ہے, اس کو آپ ایڈ دیں. صحیح. تو اس کے بعد پھر اخبار کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ کس طریقے سے اس کو جو آبجیکٹیو ہے کلائنٹ کا اور ایجنسی کا وہ کیسے میٹ کرتا ہے. اچھا سر, بہت سارے ایسے ڈمی اخبارات ہیں جو اوریجنل اخبارات کا جو ہے نا وہ حق کھا رہے ہیں اس وقت. یہ آپ بھی سمجھتے ہیں کہ بہت سارے ڈمی اخبارات وہ اشتہارات بھی لیتے ہیں, ان کا راستہ کیسے روکا جا سکتا ہے؟ وہ تو اب میں اس کے بارے میں تو کچھ نہیں کہہ سکتا. سرکار ہی اس کو بہتر ڈمی اخبارات کو میرا خیال ہے کر سکتی ہے اور کر رہی ہے. تو اٹس دیئر ڈومین کہ ان کو کیسے ہینڈل کیا جائے. لیکن ڈمی اخبار تو بذات خود ہی اس کا کوئی نام ہی نہیں ہے جی, وہ پرنٹ ہی نہیں ہوتا, وہ مارکیٹ میں نہیں آتا, وہ ڈمی ٹھہرا نا, اس کے ساتھ تو ڈمی کا لفظ لگ گیا. تو میرا خیال ہے وہ اس لیے اس کا وجود وہ اتنا اویئر نہیں ہوتا کہ اس کو کوئی کام ملے. اگر وہ ہو بھی تو میرا خیال ہے بڑے اخباروں کی صحت کے اوپر کوئی فرق نہیں پڑتا. صحیح. نہ ہو یا ہو اس کے اوپر کوئی فرق نہیں پڑے گا. کیا سجیشن دینا چاہیں گے آپ جو مقامی اخبارات ہیں, جو ریجنل اخبارات ہیں, ان کو کیا کیا اپنے اندر امپرومنٹ لانی چاہیے کہ ان کو جو ہے نا وہ اچھے لیول پر اشتہارات مل سکیں اور اپنے آپ کو سروائیو کر سکیں؟ سرکولیشن کو مضبوط کریں اور اپنی جو وہ ہے خاص طور پر جو کالم ہے یا جو ایسی خبریں ہیں جو لوگ لائک کرتے ہیں, جو پیپلز وانٹ کہ جی اس طرح کی نیوز ان کو اخباروں میں آئے, اسی کو وہ بہتر کریں. پلس یہ ہے کہ لوگوں سے ہر وقت کوئی نہ کوئی ایسے سیشن رکھیں کہ ان سے وہ رائے لیں, سجیشنز مانگیں کہ آپ ہمیں بتائیں ہم اس کو کیسے امپروو کریں. تو میرا خیال ہے دس از دی رائٹ وے. بہت شکریہ سر, آپ نے بہت قیمتی وقت میں سے ہمیں ٹائم دیا. تھینک یو سو مچ. آپ لوگوں نے ہمیں ٹائم دیا اور مجھے بڑی خوشی ہوئی کہ آپ کا اخبار جو ہے نا اب انہیں اخباروں میں آ گیا ہے کہ لوگ ان کا نام لیتے ہیں. اور ہر بندہ بڑے پیار سے آپ کی طرف آتا ہے جب آپ بلاتے ہیں.
تو ہماری بھی خواہش ہے کہ اس اخبار کو آگے کے لیے ہم بھی جتنا تعاون کر سکیں، کوشش کر سکیں، تو وی ول ڈو دیٹ انشاءاللہ۔ بہت شکریہ سر۔ جی ناظرین، آپ نے لیاقت لاج صاحب کی باتیں سنی۔ کسی بھی کام کا مصمم ارادہ کامیابی کی دلیل ہوتا ہے۔ آپ بھی اپنی قیمتی رائے ہمیں ضرور دیجیے گا۔ اگلے پروگرام تک اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔ حق اور سچ کی آواز، عوام کے مسائل کو منظر عام پر لانے، اقتدار کے ایوانوں سے عوام کی دہلیز تک، پاکستانی عوام کی آواز، پاکستان کا قومی اخبار ڈیلی اخبار حق کی 11ویں اور حق نیوز کی دوسری کامیاب سالگرہ پر قوم کو مبارکباد۔ 12 کلر صفحات پر مشتمل ڈیلی اخبار حق نے ایک اور سنگ میل عبور کر لیا۔ عوامی اور قومی ایشوز، ملکی مسائل، عالمی منظرنامے، عوامی مسائل پر بے لاگ تبصروں اور مسائل کو اجاگر کرنے میں سب سے آگے رہنے والے قومی اخبارات میں ڈیلی اخبار حق نے نمایاں کردار ادا کیا۔ ملک میں جمہوریت، قانون کی حکمرانی اور عوام کی آواز کو اقتدار کے ایوانوں تک پہنچانے کے لیے پرعزم میری اور آپ کی آواز ظلم کے خلاف ڈیلی اخبار حق، حق نیوز۔